نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الفتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا صدق الله العظيم. یہ سورہ فتح کا دوسرا رکو شروع ہوا ہے. سورہ فتح ذہن میں تازہ کر لیجئے، صلح حدیبیہ کے بعد نازل ہوئی ہے، سن 6 ہجری میں حضور نے خواب دیکھا کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں. نبی کا خواب بھی چونکہ وحی کے درجے میں ہوتا ہے، آپ نے اعلان عام کر دیا کہ ہم عمرے کے لیے جائیں گے اور جو بھی اہل ایمان چلنا چاہیں چلے، بلکہ ضرور چلیں. ایک تشویق اور ترغیب کا انداز تھا. تو ذی قعدہ میں، یعنی ذی الحج جو مہینہ ہے حج کا، اسے ایک مہینے پہلے پھر یہ سفر ہوا. اور حضور کے ساتھ بعض روایات میں تو آتا ہے کہ 1400، بعض میں 1800 صحابہ کرام شریک تھے. اب یہ مسئلہ ایسا تھا کہ قریش کا گویا کہ آپ امتحان لے رہے تھے کہ اب ان میں کتنے کچھ ریزسٹنس باقی ہے، اس لیے کہ کسی صورت بھی وہ اس کو گوارا نہیں کر سکتے تھے کہ حضور آئیں، وہاں آئیں اور وہاں عمرہ کریں. اس کا تو مطلب یہ ہے کہ ان کا جو بھی ریزسٹنس تھی اسلام کے خلاف وہ سب ختم ہوئی. لہذا واقعتاً جو ٹینس سچویشن وہاں ڈیولپ ہوئی، اس کا نتیجہ یہ بھی نکلا کہ حضور نے بیعت رضوان لی پھر وہاں، کیونکہ حضرت عثمان کو رضی اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا کہ جا کے نیگوشیٹ کریں، قریش سے بات کریں کہ ہم نہ لڑنے آئے ہیں نہ کوئی اور ہمارا ارادہ ہے، ہم یہ اللہ کا گھر ہے، عمرہ کرنے آئے ہیں، آپ لوگ اس میں مزاحم نہ ہوں. لیکن حضرت عثمان کو انہوں نے وہاں روک لیا. دیر جب ہو گئی تو خبر اڑ گئی کہ شاید حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا. تو آپ نے بیعت لی، جس کو کہتے ہیں بیعت علی الموت یا بیعت علی اللہ نفرہ. اب موت پر بیعت ہو رہی ہے کہ یہاں گردنیں کٹوا دیں گے سب، واپس یہاں سے کوئی نہیں جائے گا. علی اللہ نفرہ، یہاں سے بھاگیں گے نہیں، یہاں سے فرار کا راہ اختیار نہیں کریں گے. بہرحال یہ صورتحال جو ہے، جب انتہائی صورتحال مخدوش ہو گئی، ادھر سے قریش بھی اندر سے کمزوری محسوس کر رہے تھے. چنانچہ وہ، اب لمبی بات ہے، تفسیر مدنی میں جا سکتا، پھر کچھ لوگوں نے میڈیٹ بھی کیا بیچ میں آ کر، کچھ گفت و شنید کی، اس کے نتیجے میں پھر یہ صلح ہوئی کہ ٹھیک ہے، اس دفعہ تو پھر ہماری پرستیج باقی رہ جائے، یعنی قریش کی، کہ آپ لوگ واپس جائیں، احرام یہیں کھول دیں، یہیں قربانی کے جانور جو بھی ہیں یہیں پر قربانیاں دے دیں، آج اس سال عمرہ نہیں کریں گے. ہاں، اگلے سال آپ کو اجازت ہے، آپ آئیں اور 3 دن کے لیے ہم اب مکہ مکرمہ کو خالی کر دیں گے، ہم چلے جائیں گے پہاڑوں کے اوپر. ہم دیکھ نہیں سکتے کہ مسلمان آئیں یہاں اور یہاں طواف کریں، تو ہو سکتا ہے جس بات پر قابو نہ رہ سکے لوگوں کے، تو ہم مکہ کو خالی کر دیں گے آپ کے لیے. 3 دن مکہ آپ کے پاس ہوگا، آپ یہاں کیجئے طواف اور جو بھی عمرہ کرنا ہے. اس میں یہ بھی طے تھا کہ یہ اب ہمارے درمیان جو ہے صلح رہے گی اور ہم کوئی جنگ نہیں کریں گے آپس میں. اس میں یہ بھی ایک شرط تھی جس پر سب سے زیادہ مسلمانوں کا خون کھول رہا تھا، کہ اگر کوئی مسلمان جو ہے، جن کو ان لوگوں نے قید کیا ہوا تھا، بند کیا ہوا تھا، بہت سی مثالیں ہیں، وہ اگر کہیں بھاگ کر مکے سے مدینے پہنچ جائیں تو مسلمان اسے واپس کرنے پر کے پابند ہوں گے، لیکن اگر کوئی وہاں سے مدینے سے کوئی بھاگ کر آئے مکے، تو مکے والے پابند نہیں ہوں گے، واپس نہیں کریں گے. یہ بڑی ان ایکول سی تھی بات. ایک تو یہ کہ عمرہ کا احرام باندھ کر پھر بغیر عمرہ کیے کھول دینا، یہ گویا کہ عرب کے روایات کے انتہائی خلاف تھا، تو گراں گزر رہا تھا معاملہ یہ. دوسرے یہ جو ہے بڑی ان ایکول بات تھی، بظاہر گویا کہ ہم دب کر صلح کر رہے ہیں، تو اس میں جذبات بہت انتہا پر پہنچے ہوئے تھے. لیکن بہرحال پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو یقین اور ایمان تھا اہل ایمان کا، کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کے حکم سے کر رہے ہیں، لہذا وہ صورت ہم پڑھ چکے ہیں پہلے رکوع کے اندر، کہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے دلوں میں سکینت نازل کر دی اور جو بھی کچھ ان کے دلوں میں تھا اللہ اس سے خوب واقف ہے. پھر وہ بیعت کا تذکرہ ہو گیا، اگرچہ یہاں پر اصل بیعت کا تذکرہ آگے آئے گا جو آج ہم حصہ پڑھیں گے. جو بیعت کہلاتی ہے بیعت رضوان، جو حضور نے ایک
وہ حدیبیہ کے مقام پر وہ ایک چھوٹا سا درخت کچھ جھاڑی سی تھی جس کے نیچے بیٹھ گئے آپ اور ایک ایک آدمی نے آ کر پھر بیعت کی آپ سے، وہ بیعت رضوان کہلاتی، بہت اہم واقعہ ہے۔ ویسے اس سے یہ کہ 6-7 سال پہلے 8 سال پہلے حضور دو بیعتیں مکے میں لے چکے تھے، بیعت عقبہ اولی، بیعت عقبہ ثانیہ، تو بیعت تو ایک معروف شے تھی، لیکن یہ کہ یہ بیعت رضوان خاص ایک اس موقع پر تھی تو جس کا تذکرہ آگے چل کر آئے گا۔ تو ہم جو کل پڑھ چکے ہیں بیعت کا معاملہ، کہ یہ بیعت جو ہے اصل میں کیا ہے کہ ایک بندہ مومن کی بیعت تو ہے اللہ کے ساتھ، خرید و فروخت کا معاملہ، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید لی ہیں جنت کے عوض۔ اب یہ جان اور مال جو ہے اہل ایمان کے پاس، یہ امانت ہے، ملکیت نہیں رہی۔ اب یہ امانت جب بھی امانت والا مانتا ہے اس کو دینی پڑتی ہے، لہذا جب اللہ کی طرف سے تقاضا آئے گا وہ دینا ہوگا، جان بھی مال بھی۔ لیکن اللہ سے اس طریقے کا براہ راست رابطہ تو ہر شخص کا نہیں ہے، اس وقت اللہ کے رسول تھے کہ جو درمیان میں واسطہ تھے، کہ اللہ کے رسول فرمائیں گے یہاں جانے دینی ہے جانے دے دینا، یہاں مال خرچ کرنا مال خرچ کر دینا۔ تو گویا کہ بیعت ہوتی اللہ سے، لیکن بیعت ہوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، جسے میں نے کل کہا تھا یہ ٹرائی پارٹائٹ ایگریمنٹ تھا، تین فریق اس بیعت میں تھے، ایک ہاتھ حضور کا جس پر کہ بیعت کر رہا ہے بیعت کرنے والا، دوسرا ہاتھ اس کا ہو گیا، تیسرا ہاتھ ید اللہ فوق ایدیہم، وہ غیر مرئی ہاتھ ہے اللہ تعالیٰ کا۔ تو اس میں فرمایا کہ اب جس نے بھی یہ عہد کیا ہے، فمن نقص فانما ينقص علی نفسی ومن اوفا بما عہد علیہ اللہ فسوف یؤتیہ اجرا عظیما۔ اب جو ہم دوسرا رکوع پڑھ رہے ہیں اس میں اصل میں یہ وہاں سے واپس جانے کے بعد کا معاملہ ہے، پھر تیسرے رکوع میں پہلے رکوع کے مضمون کا تسلسل آئے گا۔ یہ چیز سورہ توبہ میں بھی میں نے نوٹ کرائی تھی، اور اس میں بڑی دقت ہوتی ہے بعض لوگوں کو، اس ترتیب کلام کو اگر نہ سمجھیں تو اس سے پھر معانی کے سمجھنے میں دقت ہوتی ہے۔ سیقول لک المخلفون من الاعراب، ان قریب کہیں گے اے نبی آپ سے وہ لوگ کہ جو پیچھے رہ گئے تھے یا پیچھے رکھ دیے گئے تھے بدلوؤں میں سے، آپ نے تو اعلان عام کیا تھا سب چلے میرے ساتھ، اب جو بدلو نہیں گئے، اور بدلو جو ہیں اس میں ہم پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ میں کہ الاعراب اشد کفر و نفاق، ان میں کفر و نفاق کا رخ زیادہ تھا، اس لیے کہ صحبت نبوی سے فیضیاب ہونے کے مواقع انہیں کم ملتے تھے، تو وہ لوگ نہیں گئے، لیکن اب وہ آئیں گے آپ کے پاس جب آپ واپس جائیں گے، اور کیا کہیں گے، شغلتنا اموالنا واہلنا، یا رسول اللہ ہم نے اپنے مالوں اور اپنے اور ہمارے اہل و عیال نے مشغول کیے رکھا، ہم اتنے مصروف رہے، فلاں مسائل تھے، ہمارے جانوروں کے مسائل تھے، اموال جو ہیں، اور یہ ہمارے گھر والوں کے مسائل تھے، میری بیوی بیمار ہو گئی تھی، فلاں کا یہ ہو گیا تھا، فاستغفر لنا، تو اے نبی آپ ہمارے لیے استغفار کیجئے اللہ سے ہماری اس کوتاہی پر کہ ہم نہیں جا سکے آپ کے ساتھ حدیبیہ میں، تو آپ اس کے لیے استغفار فرمائیے۔ اس پر تبصرہ جو اللہ کا ہے وہ یہ، یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، یہ اپنی زبانوں سے وہ بات کہہ رہے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہے۔ دلوں میں کیا ہے، اب اس پر جو تبصرہ ہو رہا ہے، قل فمن يملك لكم من الله شيئا ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا، اے نبی ان سے کہیے بھلا وہ کون ہے کہ جو اللہ کے مقابلے میں کوئی اختیار رکھتا ہو تمہارے لیے، اگر اللہ کا ارادہ تمہیں کوئی نقصان پہنچانے کا ہو یا اللہ کا ارادہ تمہیں کوئی نفع پہنچانے کا ہو، یعنی اگر تمہاری بیوی کی موت آنی ہی تھی تو کیا تمہارے یہاں رہنے سے وہ ٹل جاتی، کوئی نقصان ہونا ہی تھا تو تمہارے یہاں ہونے سے وہ ٹل جاتا، اور تم نہ ہوتے تو اللہ اس سے تمہیں بچا نہیں سکتا۔ یہ در حقیقت ایمان کی نفی ہے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو سورہ نور میں بھی آیا تھا کہ اگر کسی امر جامع پر نبی کے ساتھ ہو تو اجازت لیے بغیر مت جاؤ، اور پھر یہ کہ اس میں حضور سے فرمایا گیا آپ جس کے لیے مناسب سمجھے اجازت دے دیجیے، پھر بھی استغفار کیجیے اس کے لیے، لیکن تو کوتاہی کی ہے، دنیا کے کسی بھی کام کو دین کی اس جد و جہد پر مقدم رکھنا ایک کوتاہی ہے، مقدم ہر حال میں دین کے کام کو ہونا چاہیے۔ تو فرمایا فرمائی اب لکھو لکم من اللہ شہین ان اراد ابکم ضرا او اراد ابکم نفعا بل کان اللہ بما تعملون خبیرا، لیکن جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ اسے باخبر تھا۔ اب آیا ان کا اصل گمان کیا تھا، بل ظننتم، حقیقت یہ ہے کہ تمہارا گمان یہ تھا، اللہ ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهلهم ابدا، کہ یہ جو جا رہے ہیں یہ تو شیر کی کچھار میں جا رہے ہیں، اب مکے جا رہے ہیں، قریش سے ٹکرانے جا رہے ہیں، ان کی مت ماری گئی ہے، یہ تو در حقیقت غرہ ہاؤلاء دینہ، ان کے دین نے جو ہے ان کی مت مار دی، ان میں سے کوئی ایک بچ کر نہیں آئے گا، تمہیں تو یقین یہ تھا۔
بل ظننتم تم نے یہ گمان کیا تھا، اللہ ينقلب الرسول ہرگز اب واپس لوٹ کر نہیں آئیں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، والمومنون اور اہل ایمان الی اہلیہم اپنے اہل و عیال کی طرف ابدا ہرگز، یعنی یہ تباہی یقینی ہے جو کچھ انہوں نے کر لیا. اس لیے کہ نوٹ کیجئے کہ ابھی غزوہ تبوک نہیں ہوا ہے، غزوہ تبوک تو ابھی اس کے 2 سال بعد ہوگا، تو یہ تو یوں سمجھیے کہ ابھی وہ سٹیج ہے کہ غزوہ احزاب بس پچھلے سال ہوا تھا سن 5 ہجری میں اور سن 6 کا یہ معاملہ ہو رہا، تو ابھی اس طرح کا معاملہ جو ہے فیصلہ جو ہے قوت اور غلبہ جزیرہ نما عرب پر وہ تو حضور کو حاصل نہیں ہوا تھا. ان حالات میں اب براہ راست ٹکر مول لینی قریش سے جن کا دبدبہ بہت تھا، جن کا روب بہت تھا، اور پھر جا کر وہ شیر کی کچھار میں ہاتھ ڈالنا، یہ جا رہے ہیں اور مکے پر جا رہے ہیں، تو یہ تو بچ کر نہیں آئے. بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهلهم ابدا وزين ذلك في قلوبكم، اور یہ چیز تمہارے دلوں میں کھب گئی تھی. وظننتم ظن السوء، اور تم نے بہت برا گمان کیا تھا. وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا، اور حقیقت میں یہ ہے کہ تم بہت ہی نکمے لوگ ہو. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا، تو جو لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھتے تو ایسے لوگوں کے لیے، ایسے کافروں کے لیے ہم نے تیار کر رکھا ہے جہنم کو. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں اور زمین کی. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا، عذاب دے گا جس کو چاہے گا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا، يَقِينًا اللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ ہے. سَيَقُولُ الْمُخَلَّفُونَ إِذَا انْطَلَقْتُمْ إِلَى مَغَانِمَ لِتَأْخُذُوهَا ذَرُونَا نَتَّبِعْكُمْ، اب چونکہ یہ صلح حدیبیہ کے بعد معاملہ ایسا ہو گیا کہ اب راستہ کھل گیا حضور کے لیے، کہ مکے والے تو پابند ہو گئے، جو گٹھ جوڑ ہوتا تھا یہودیوں کا اور مکے والوں کا قریش کا، گویا کہ ایک فریق بند گیا صلح کے اندر، تو حضور کے ہاتھ کھل گئے، آپ نے شمال کی طرف رخ کیا اور خیبر کو فتح کر لیا. جب خیبر کی طرف روانگی ہو رہی تھی اب، اور وہ بڑے مضبوط گڑھے تھے اور یہ سارے کے سارے جو ہیں یہاں سے بنو قینقا بنو نذیر بھی جا کر وہیں آباد ہو گئے تھے، جو بھی کچھ بچے کھچے بنو قریظہ کے بھی تھے، وہ تو گڑھ بن گیا تھا یعنی یہودی طاقت کا، اور کئی قلعے تھے اس میں بہت بڑے بڑے، لیکن دولت اور مال ان کے پاس بہت تھا، بہت زرخیز علاقہ تھا. تو اب ان لوگوں نے یہ سوچا کہ جب یہ خیبر کی طرف حضور جا رہے ہیں تو چلو ہم بھی ساتھ چلیں، اب مال غنیمت بہت ملے گا، لیکن روک دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے وہی یہ خفی کے ذریعے سے اپنے نبی سے کہہ دیا کہ جو لوگ حدیبیہ کے لیے ساتھ نہیں گئے تھے اس عمرے کے سفر میں، ان میں سے کوئی اب آپ کے ساتھ نہیں جائے گا، اس لیے کہ یہ تو در حقیقت ان کی وہ مال کی طلب ہے. سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم، یہ کہیں گے یہ لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے، جب جاؤ گے اے مسلمانوں تم تاکہ تم غنیمت کے مال حاصل کرو، لتاخذوها ضرورا نتبعکم، کہیں گے ہمیں بھی اجازت دیجئے اور ہمیں پرمیشن دیجئے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ چلیں، آپ کی پیروی کریں. یریدون ان یبدلوا کلام اللہ، وہ اللہ کی بات کو بدل دینا چاہتے ہیں. اللہ کی بات کیسے آئی ہے؟ وہ اصل میں اس سے پہلے حضور کو کسی وحی خفی کے ذریعے سے بات کہی گئی ہے، قرآن مجید میں اس کا تذکرہ نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کہا گیا کہ مکے میں کہہ دیا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ بندے رکھو، حالانکہ اس وقت تک کوئی وحی جو ہے نہیں آئی تھی، لیکن وحی خفی جو ہوتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ بھی قطع الحکم ہوتی ہے، اس کی بھی اطاعت جو ہے اتباع لازم ہے. قل لن تتبعونا کذالکم قال اللہ من قبل، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ تم اب ہمارے ساتھ نہیں جاؤ گے اس سفر میں، یہ خیبر کی مہم میں تم ہمارے ساتھ نہیں جاؤ گے، اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کر چکا ہے. فَسَيَقُولُونَ بَلْ تَحْسُدُونَنَا، اس پر وہ یہ کہیں گے کہ آپ لوگ حسد کرتے ہیں ہم سے، نہیں چاہتے کہ ہم بھی اس مال غنیمت میں سے ہمیں بھی حصہ ملے اور اس فتح کے ثمرات سے ہم بھی متمتع ہوں. بَلْ كَانُوا لَا يَفْقَهُونَ إِلَّا قَلِيلًا، حقیقت یہ ہے کہ یہ فہم نہیں رکھتے مگر بہت ہی کم. قُلْ لِلْمُخَلَّفِينَ مِنَ الْأَعْرَابِ، ان بدوؤں میں سے جو لوگ رہ گئے تھے ان سے یہ کہہ دیجئے اے نبی، سَتُدْعَوْنَ إِلَى قَوْمٍ أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ، ان قریب پھر تمہیں بلایا جائے گا ایک ایسی قوم کی طرف جو بڑی قوت والی ہوگی. یعنی اب یہ تبوک کا گویا کہ ایک اللہ تعالیٰ پہلے سے تذکرہ کر رہے ہیں کہ یہ جہاں تک تو خیبر کی مہم ہے اس میں تو کوئی بات ہے نہیں ایسی، لیکن اب اس کے بعد تو یہ مرحلہ آگے بڑھنے والا ہے، اور اس کے بعد غزوہ بوتا ہونا ہے، پھر یہ کہ سفر تبوک ہوگا جس میں کہ اسی طریقے سے نفیر عام ہوگی. یعنی نفیر عام جو ہے وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی تھی کہ سب چلیں، لیکن لازم نہیں، لیکن آپ نے کہا تھا سب چلیں، لیکن جب یہ غزوہ تبوک کے لیے گئے تو سب کے لیے لازم تھا کہ جائیں. تو تم آؤ نا، تمہیں پکارا جائے گا، بلایا جائے گا، الا قوم علی باسر شدید، جو کہ سب روم سلطنت روم کے ساتھ چونکہ ٹکراؤ ہونا ہوگا.
تو قاتلونہم ان سے تمہیں قتال کرنا ہوگا، اور یسلمون یا پھر وہ مسلمان ہو جائیں گے یا بتی ہو جائیں گے۔ یعنی یہ جو قاعدہ ہم سورہ توبہ میں پڑھ آئے ہیں کہ سوائے مشرکین عرب کے باقی سب کے لیے تین چوائسیس اللہ نے دیے تھے، اسلام لے آؤ تم ہمارے برابر کے بھائی ہو، تمہاری جتنی بھی پوزیشنز ہیں تمہارے اموال ہیں سب تمہارے جوں کے تو برقرار، اگر اسلام نہیں لاتے اسلام کی بالا دستی قبول کر لو، نیچے ہو کر رہو اور جزیہ دو، یو تو جزیہ کا ید الحم ساغرون، وہ ایک دوسری شکل ہے، یہ نہیں تو پھر جنگ کرنی پڑے گی آؤ میدان میں۔ تیسری شکل یہی ہے کہ تلوار فیصلہ کرے گی ہمارے تمہارے مابین۔ اس دور کا آغاز ہو گیا غزوہ تبوک سے، اسی کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ وہ وقت اب زیادہ دور نہیں آیا چاہتا ہے، تمہیں موقع مل جائے گا پھر اپنے ایمان کے تم خلوص کا ثبوت فراہم کرو، تمہارے دیکھیں واقعی تم اس کے لیے نکلتے ہو پورے جذبے کے ساتھ یا نہیں نکلتے۔ فَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمْ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا، اس وقت اگر تم اطاعت کرو گے اور مان لو گے اور نکلو گے اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے، اللہ تعالیٰ تمہیں بہت اچھا اجر دے گا۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ، اور اگر تم اس وقت بھی رخ موڑ لو گے جیسے کہ تم نے پہلے رخ موڑ لیا تھا، یُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، تو تمہیں عذاب دے گا بہت دردناک عذاب۔ البتہ یہ کہ لَيْسَ عَلَى الْأَعْمَى حَرَجٌ، ہاں کوئی اندھا ہے نابینا ہے اس پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گرفت نہیں ہے، اس سے کوئی باس پرس نہیں ہے۔ وَلَا عَلَى الْأَعْرَجِ حَرَجٌ، کوئی لگ رہا ہے چل نہیں سکتا ہے۔ وَلَا عَلَى الْمَرِيضِ حَرَجٌ، بیمار ہے کوئی وہ بھی سفر پہ نہیں جا سکتا، حرج نہیں ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جائے گا، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، انہیں وہ داخل کرے گا ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ وَمَن يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا، اور جو پھر پیٹھ موڑ لے گا اسے تو پھر عذاب دے گا بہت دردناک عذاب۔ یہ ہے وہ دوسرا رکوع جو اصل میں بعد میں ہے، اور یہ اب تیسرا رکوع جو آ رہا ہے اس کا ہے تسلسل پہلے رکوع کے مضمون کے ساتھ۔ وہاں جو بیعت کا ذکر آیا تھا اب وہی سے بات شروع ہو رہی ہے، وہاں بیعت کا ذکر تھا، ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكس فمن ينكس على نفسه فانما ينكس على نفسه ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما۔ اب یہاں بات آئی، لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره، راضی ہو گیا اللہ اہل ایمان سے اے نبی جبکہ وہ آپ سے بیعت کر رہے تھے اس درخت کے نیچے، اسی لیے بیعت رضوان کہلاتی، اللہ راضی ہو گیا، اللہ نے اپنی رضا کا اعلان کیا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، ان اہل ایمان سے اللہ راضی ہو گیا ہے۔ فعلم ما فی قلوبہم، تو جو کچھ ان کے دل میں تھا اللہ کو خوب معلوم تھا، جس طرح وہ بیتاب تھے اپنی جانیں دینے کے لیے، اور یہ کہ بہرحال پیچھے نہیں ہٹیں گے، اب جو آخری منزل آ گئی ہے ان کے خیال میں تو اب یہ آخری وقت تھا، اس لیے کہ وہ تو صلح تو بعد میں ہوئی ہے، بیعت تو پہلے ہو چکی تھی، اور اسی بیعت کی وجہ سے جب خبریں پہنچی ہیں مکے میں تب تو ان کے جو ہے وہ ان کے اعصاب پر جو ہے تزلزل پیدا ہوا، اس پر لرزہ طاری ہوا کہ یہ معاملہ کیا ہو رہا ہے، یہ بیعت علی الموت جو ہے یہ لوگ کر رہے ہیں۔ بلکہ ایک جو سفیر آیا تھا اس نے دیکھا کہ حضور کا تھوک بھی لوگ زمین پر نہیں گرنے دیتے، بلغم نہیں گرنے دیتے، تو انہیں جا کر کہا میں تو بڑے بڑے بادشاہوں کے درباروں میں گیا ہوں، میں نے لوگوں کو اتنی تعظیم کرتے ہوئے اور اپنے کسی بادشاہ یا اپنے کسی قائد کے ساتھ ایسی دلی محبت اور اتنی عقیدت کا میں نے کہیں منظر دیکھا ہی نہیں ہے، یہ تو محبت کے تو اشارے کے اوپر یہ سب کٹ مریں گے، تم کس سے لڑنے کا سوچ رہے ہو؟ تو یہ صورت حال تھی جس کی وجہ سے وہ آبادہ ہوئے کہ انہوں نے صلح کی ہے۔ تو در حقیقت صلح نتیجہ تھی اس بیعت رضوان کا، کہ اس سے وہ میسج وہاں پہنچ گیا تھا کہ یہ لوگ جو ہیں اب چاہے انہیں دیوانے کہہ لو جو چاہو کہہ لو، لیکن یہ تو یہ کہ کٹ مرنے کو تیار ہے۔ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم، اللہ نے ان پر سکینت نازل کر دی، واصابہم فتحا قریبا، ان کے اوپر فتح قریب جو ہے ان کے لیے طے کر دی، انعام دے دیا گیا فتح قریب، وہ مغانم کثیرۃ یاخذونہا، فتح بھی قریب اب آ جائے گی، وہ آخر ظاہر بات ہے دو ہی سال کے بعد مکہ بھی فتح ہو گیا، اور مغانم کثیرۃ، اب اس کے بعد غنیمتوں کے دروازے کھل جائیں گے، تاکہ یاخذون رہا، جسے وہ آسانی سے حاصل کر لیں گے، جیسے کہ اس صلح حدیبیہ کے نتیجے میں جو خیبر فتح ہوا، خیبر سے پھر جو مال آیا ہے مال غنیمت، اس نے واقع تنگ یہ ہے کہ مسلمانوں کے ہاں سب کے حالات جو ہیں بدل دیے، وہ جو بہت تنگی کا دور تھا وہ ختم ہو گیا۔ اسی وقت پھر ازواج مطہرات نے بھی مطالبہ کیا تھا کہ اب تو سب کے لیے یہاں آسائش ہو گئی ہے، تو کچھ نہ کچھ ہمارے لیے بھی، ہمارا نان نفقہ بھی بڑھا دیا جانا چاہیے۔ وَقَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اللہ زبردست ہے حکمت والا، وَعَدَكُمُ اللَّهُ مَغَانِمَ كَثِيرَةً تَأْخُذُونَهَا، اللہ کا وعدہ ہے اے مسلمانوں تم سے بہت سی غنیمتیں تمہیں ملیں گی جو تم حاصل کرو گے، فَعَجَّلَ لَكُمْ هَٰذِهِ، تو یہ تو تمہیں جو ہے ابھی تمہیں دے دی ہے، یہ جو فتح تمہیں مل گئی اور تمہیں گویا کہ ریکگنائز کر لیا قریش نے، دے آر اے پاور ٹو ریکن ود،
یہ تو ایک فتح ہے جو تمہیں فوراً دے دی ہے. وَكَفَّ أَيْدِيَ النَّاسِ عَنْكُمْ، اور اللہ نے لوگوں کے ہاتھ روک لیے تم سے، جنگ نہیں ہونے دی. یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی حکمت تھی، اس کا سبب کیا وہ آگے بیان ہوگا کیوں اللہ نے روکا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے ہاتھوں کو گویا کہ روک لیا تم سے، وَلِتَكُونَ آیَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، تاکہ یہ اہل ایمان کے لیے ایک نشانی بن جائے. وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور تمہاری رہنمائی کرے وہ سیدھے راستے کی طرف. اب تمہاری رہنمائی کرے وہ صراط مستقیم کی طرف، یہ شروع میں بھی آیا تھا واحد کے سیغے میں حضور سے، یہدیہ کا صراط مستقیمہ. میں نے وہاں مفہوم بیان کیا، اب تمہاری یہ دعوت و تحریک تیر کی طرح کامیابی کی طرف جائے گی. وہ اپس اینڈ ڈاؤنز کا دور اب گزر گیا، وہ امتحان اور آزمائش اب یہ سیدھ بھی جائے گی صراط مستقیم. وہ اخرا لم تقدروا علیہا قد احاط اللہ بها، اور ایک اور فی فتح تمہیں ملنے والی ہے جس پر ابھی تک تم قادر نہیں ہو، لیکن اللہ نے اس کا احاطہ کیا ہوا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اس سے مراد فتح مکہ ہے. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اب یہاں بیان کیا، اگر یہ کافر تم سے قتال کرتے، لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، وہ لازمًا پیٹھ دکھا دیتے اور پھر نہ پاتے اپنے لیے نہ کوئی حمایتی اور نہ کوئی مددگار. سُنَّتَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلُ، یہ تو اللہ کی سنت ہے کہ جو پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ، رسولوں کے معاملے میں کوئی فتح حاصل نہیں کر سکا، رسول جب آ جائے میدان میں. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اور تم نہیں پاؤ گے اللہ کی سنت میں، اللہ کے قانون میں، اللہ کے معمول میں کوئی بھی تبدیلی. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ، وہی ہے جس نے ان کے ہاتھوں کو روک لیا تم سے اور تمہارے ہاتھوں کو روک لیا ان سے. یعنی اس درجے تنس سچویشن کے بعد اور اس کے بعد جنگ نہ ہوئی، یہ در حقیقت اللہ نے اسے خاص اپنی جو ہے حکمت اور اپنی مشیت اور اپنی قدرت کی طرح منسوب کیا ہے. ہم نے ان کے ہاتھ بھی روک لیے تم سے اور تمہارے ہاتھ بھی روک لیے ان سے. کیوں؟ بطن مکہ کا، عین مکے کے بیچوں بیچ. یعنی اب اگر یہ خون ریزی ہوتی تو مکے کے اندر خون ریزی ہوتی، وہاں پہ جو ہے پشتوں کے پشتے لگتے. من بعد اسفرکم علیہم، اس کے بعد کہ اللہ نے تمہیں ان پر فتح دے دی تھی، مورلی مسلمانوں کی فتح تھی یہاں پر، قریش کا تسلیم کرنے پر آمادہ ہو جانا. اور در حقیقت جب ان کے پاس یہ خبر پہنچی ہے بیعت رضوان کی، تو پھر ان کے اندر جو آمادگی پیدا ہوئی کہ ٹھیک ہے بھائی اس وقت تو بہتر شکل یہی ہے کہ صلح کر لو، تو حقیقت میں تو معنوی فتح تمہاری ہو گئی تھی. لیکن اللہ نے پھر ہاتھ کیوں روکے، کیوں نہیں فیصلہ ہو جانے دیا؟ وہ اس لیے وہ آگے آئے گا، وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا، اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا تھا. هُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، یہی لوگ تھے، ان کا جرم یہ ہے کہ انہوں نے کفر کیا نمبر ایک، اور تمہیں روکا مسجد حرام سے. یہ تو گویا کہ عرب کی پرانی روایات کے اعتبار سے بھی بہت غلط بات تھی، انہیں مسجد حرام پر جانے سے روکا. والحدی معکوفاً یبلغ محلہ، اور قربانی کے جانور بھی رکے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے اصل مقام تک نہیں پہنچ رہے، انہیں تو پہنچنا تھا قربان گاہ پر جا کر، وہاں پہ قربانی ہونی تھی. اب آ رہی ہے وہ اصل بات، وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ، اگر ابھی مکے میں کچھ مومن مرد اور مومن عورتیں نہ ہوتے. یعنی یہ ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں سورہ انفال سے، پھر یہ کہ بہت تفصیل سے سورہ نساء میں طے کر دیا گیا تھا ہر مسلمان ہر صاحب ایمان ہجرت کرے، اس کے باوجود سورہ نساء میں آیا تھا کہ ہاں پھر ایسے ہو سکتے ہیں بہت بوڑھے لوگ ہو سفر نہ کر سکتے ہو، عورتیں ہوں جن کے ساتھ کوئی حل نہ ہے کہ جو سفر کر سکے. تو یہ جو لوگ ضعفاء تھے اب ان کو مستثنی کیا گیا تھا، تو ابھی تک وہ لوگ وہاں موجود ہیں. اگر نہ ہوتے مومن مرد اور مومن عورتیں، لم تعلموہم، تم کو جانتے بھی نہیں ہو کون کون ہیں، ان تطعوہم، ہو سکتا ہے کہ یہ چکی جب چلتی تو وہ بھی پس جاتے، تم انہیں بھی کہیں جو ہے اسی لپیٹ میں لے کر اور اس گیہوں کے ساتھ وہ گھن بھی پس جاتا. فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَعَرَّةً بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور پھر اس معاملے میں تم پر ایک الزام آ جاتا نادانی میں، ناواقفیت میں، کہ تمہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ تو اہل ایمان مرد تھا اور یہ اہل ایمان عورت تھی. لیکن جب جنگ کی بھٹی جو ہے وہ دہل جاتی ہے تو پھر اس طرح کی آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے اس کا تو موقع نہیں ہوتا. تو یہ ہے سبب جس کی وجہ سے اللہ نے ابھی اس کو روک لیا، تھام لیا کہ وہ نوبت نہ آئے کہ جنگ فی الواقع ہو جائے. لِيُدْخِلَ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ، تاکہ اللہ تعالیٰ رحمت میں، اپنی رحمت میں داخل فرمائے جس کو چاہے. وَلَوْ تَزَيَّنُوا لَعَذَّبْنَا الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اگر یہ اہل ایمان ان سے علیحدہ ہو چکے ہوتے، بالکل علیحدہ ان سے ممیز ہو چکے ہوتے، تو پھر اسی وقت ہم ان کافروں کو زبردست عذاب کا مزہ چکھا دیتے. یہ جو ہے اسی وقت جو ہے ان کی آخری شکست جو ہے ابھی ہو جاتی.
اس جال النذیر کفروا فی قلوبهم الحمیت حمیت الجاہلیہ، اس وقت جبکہ ان کافروں نے اپنے دلوں میں اپنی حمیت کو حمیت جاہلی بنا لیا تھا، حمیت جو ہے کسی شے کی حمایت کرنا، اپنے ابو دین کا باطل، اس کے لیے اپنی جو روایات ہیں، اپنا جو ایک غرور تھا اس میں حمیت اور غیرت جاہلی، اور حمیت جاہلی کی وجہ سے وہ بھی کچھ لڑنے مرنے پر آبادہ تھے. فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ، لیکن اللہ نے سکینت نازل فرمائی، اطمینان اور سکون نازل فرما دیا اپنے رسول پر، وعلی المومنین اور اہل ایمان پر، والزمہم کلمۃ التقوی، اور ان کے ساتھ چپکا دیا تقوی کی بات کو، لازم کر دیا کہ تقوی اللہ کا خوف، اللہ کی رضا اپنی ذاتی حمیت میں نہیں، اپنی ذاتی غیرت میں نہیں، اپنے شجاعت میں نہیں، اپنی بہادری کے اظہار کے لیے نہیں، بلکہ جو بھی کچھ کرنا ہے اللہ کے حکم سے کرنا ہے. تو اللہ کا حکم جو تھا انہوں نے جس طریقے سے پھر سر تسلیم خم کیا. وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اور یقیناً وہ اہل ایمان جو ہے اس کلمہ تقوی کے زیادہ مستحق بھی تھے اور اہل تھے. انہوں نے جتنا عرصہ گزارا ہے اس میں انہوں نے اپنے آپ کو، جو بھی ان کی روحانی اور اخلاقی تربیت ہوئی ہے، وہ یقیناً اس کلمہ تقوی کے اہل بھی تھے اور زیادہ مستحق بھی تھے. وکان اللہ بکل شیء علیما، اور یقیناً اللہ تعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اب اس کا آخری رکوع آ گیا، لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق. اب چونکہ اس سال تو عمرہ نہیں ہوا تو کچھ لوگوں کو تشویش بھی ہوئی کہ یہ حضور آپ نے تو کہا تھا ہم عمرہ کریں گے اور آپ نے خواب دیکھا کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں، ہم تو بغیر عمرے کے واپس جا رہے ہیں. تو حضور نے فرمایا میں نے یہ کب کہا تھا کہ اسی سال ضرور کریں گے، یعنی عمرہ ہوگا، جو میرا خواب جھوٹا نہیں ہو سکتا، اگلے سال کا معاملہ طے ہو گیا، عمرہ ہوگا. اسی کی اللہ تعالیٰ تصویر فرما رہے ہیں، لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق، یقیناً سچا دکھایا تھا اللہ نے اپنے رسول کو جو رویا، جو خواب دکھایا تھا، اس میں کوئی کذب نہیں تھا، کوئی جھوٹ نہیں تھا. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ انشاءاللہ اے مسلمانوں تم لازماً مسجد حرام میں داخل ہوگے، آمینین، پورے امن کی کیفیت میں، کوئی کھٹکا نہیں ہوگا، کوئی اندیشہ نہیں ہوگا. محلقین رؤوسکم، اپنے سروں کو موڑتے ہوئے بھی، جو حلق ہوتا ہے جو حج میں بھی ہوتا ہے اور عمرے میں بھی ہوتا ہے کہ سر کے بال موڑ دیے جائیں، ومقصرین، یا پھر قصر ہوتا ہے کہ بال جو ہے قطر دیے جائیں، کم چھوٹے کر دیے جائیں. لا تخافون، اور کوئی خوف تمہیں نہیں ہوگا. فعلم ما لم تعلم، تو اللہ کے علم میں وہ سب کچھ ہے جو تمہارے علم میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا علم محیط ہے ہر شے کو. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بہت قریب کر دیا ہے فتح کو. یعنی سن 6 میں یہ صلح حدیبیہ ہوئی، سن 7 میں ذی قعدہ میں عمرہ قضا ہو گیا، 3 دن کے لیے انہوں نے حسب وعدہ مکے کو خالی کر دیا، مسلمان گئے 3 دن پورے مکے کے اندر وہی وہ رہے، اور انہوں نے طواف کیے، جو بھی کیا اپنے تمام جو مناسک ادا کیے، قربانیاں دیں، احرام کھولے، اور اس کے بعد پھر وہ پورے امن کے ساتھ واپس آ گئے، اور اگلے سال پھر فتح مکہ ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے در حقیقت یہ جو سیکونس رکھا ہے ایونٹس کا، وَجَعَلَ مِن دُونِ ذَلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. اب یہ آیت جو پہلے سورہ توبہ میں آ چکی تھی کہ محمد رسول اللہ کا مقصد بعثت سمجھ لو، اس کے بارے میں کوئی اشتباہ نہیں ہونا چاہیے. یہ عام رسول نہیں ہے، یہ رسول کامل ہے، آخری رسول ہے، رسول کامل ہے. ان پر نبوت اور رسالت صرف ختم نہیں ہوئی ہے بلکہ نبوت اور رسالت کا اتمام ہوا ہے، تکمیل ہوئی ہے. لہذا یہ صرف نذیر اور بشیر اور داعی اور مبلغ اور معلم اور مربی اور مزکی بن کر نہیں آئے ہیں، وہ حیثیتیں بھی ان کی ہیں بنیادی طور پر، لیکن ان کی بعثت ہے خاص اس لیے کہ وہ دین حق جو انہیں دے کر بھیجا گیا اسے غالب کریں. یہ ہے امتیازی بات جو ہمارے ذہنوں سے بالکل نکل گئی، قطعاً سر خارج، بس تبلیغ ہے اور کچھ نماز ہے، روزہ ہے، عبادات ہیں، جو بھی بنیادی چیزیں ہیں وہ تو ہیں اور انفرادی سطح پر ہیں وہ تو ہیں، لیکن یہ کہ اصل میں تو نبی محمد کی جو بعثت ہوئی ہے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ کافی ہے مددگار ہونے کی حیثیت سے. شہیدا یشہدو کے معنی ہوتے ہیں موجود ہونا، اصل معنی اس کے یہ ہے، شہیدا یشہدو، شاہد وہ جو موجود ہے، لیکن جو موجود ہوتا ہے وہی گواہی بھی دے سکتا ہے صحیح معنی میں، تو اس لیے اس کے معنی میں گواہی بھی پیدا ہو گئی، اور جو موجود ہوتا ہے وہی مدد بھی کر سکتا ہے. آپ کتنے ہی کسی کے دوست ہیں، بھائی خواہ ہیں، آپ مقوع کے وقت موجود ہی نہیں تو مدد کیسے کریں گے؟
تو یہ دونوں مفہوم اس میں اضافی طور پر شامل ہوئے. یہاں اس کا مفہوم ہے اللہ کافی ہے مددگار, کوئی ساتھ نہ دے تب بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشن مکمل ہوگا. اس موقع پر اس آیت کا جو لایا جانا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے, اس کا مطلب کیا ہے کہ جہاں تک تو جزیرہ نما عرب کا تعلق ہے, گویا کہ اس فتح کے ساتھ جو فتح مبین ہوئی ہے, گویا کہ حضور کے مشن کی تکمیل کا مرحلہ آ گیا. لیکن ایک دوسرا کٹھن تر مرحلہ شروع ہو گیا ہے اور وہ ہے بین الاقوامی مرحلہ. اس لیے کہ حضور جو ہے وہ صرف عرب کے لیے تو نہیں بھیجے گئے تھے, اگر صرف عرب کے لیے ہوتے تو پھر تو مشن مکمل ہو گیا, بات ختم ہو گئی. لیکن یہ تو اصل میں ابتدا ہے, ابتدا عشق ہے, روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا, ابھی اس کے انتہا اور بھی ہے, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. اس لیے کہ اب یہاں کی تکمیل کے بعد دوسرا مرحلہ ہے آپ کے بین الاقوامی عالمی سطح پر اللہ کے دین کے غلبے کی جدوجہد کا آغاز ہونا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے صلح حدیبیہ کے بعد پھر آپ نے خطوط لکھے, اس سے پہلے نہ آپ نے کوئی مبلغ کہیں بھیجا, صرف جزیرہ نما عرب کی حد تک, اور وہ بھی آپ بھیجتے تھے جب کہیں سے کوئی ڈیمانڈ آتی تھی کہ صاحب ہم چاہتے ہیں سمجھنا آپ کے دین کو, تو آپ بھیجیے کوئی اپنے مبلغ بھیجیے. ورنہ یہ کہ آپ کا اس طرح کا مشنری سٹائل نہیں تھا کہ جیسے ہمارے صوفیہ کا رہا یا یہ کہ عیسائیوں کا ہے کہ وہ وفد بھیجے جا رہے ہیں جا کے تبلیغ کرو, یہ حضور کا نہیں رہا معاملہ. آپ نے 10 برس تک اپنی جد و جہد مرکوز رکھی مکے میں, اس کے بعد وسیع ہوئی جزیرہ نما عرب میں, اس میں بھی آپ کی اپنی اسٹریٹجی تھی جس کے تحت آپ آگے چل رہے تھے, اور وہ خالص ریولیوشنری اسٹریٹجی تھی, اس کے تحت آپ آگے بڑھ رہے تھے. ہاں صلح حدیبیہ کے بعد اب وہ موقع آ گیا کہ جزیرہ نما عرب کی حد تک اللہ نے خود اعلان کر دیا, انا فتحنا لک فتحا مبینا. لہذا اب یہ ہے کہ آپ نے خطوط لکھے, قیصر کو لکھا, کسرا کو لکھا, مقوقس کو لکھا, نجاشی کو لکھا, یہ سب کو خطوط لکھے, بحرین کے امیر کو لکھا, آس پاس کے جتنے بھی تھے ان کے خطوط لکھے. انہی کے نتیجے میں ہم دیکھ چکے ہیں غزوہ موتہ ہوا, اس لیے کہ حضور کے ایک سفیر کو جو ہے وہ ملک الغسان جو تھا اس نے قتل کر دیا, شہید کر دیا, تو غزوہ موتہ ہوا. پھر آپ خود نکلے میدان میں اور 30,000 کا لشکر لے کر جو ہے وہ غزوہ تبوک کا معاملہ کیا, وہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ کے اندر. لیکن یہ ہے اصل میں پوائنٹ آف ڈیپارچر جو ہے وہ یہ ہے, اس موقع پر آ کر جبکہ آپ کے مشن کے غلبہ دین کی تکمیل کا مرحلہ جزیرہ نما عرب کی حد تک گویا کہ بالکل سامنے آ گیا, تو اب اس کے بین الاقوامی فیز کا آغاز ہوا. اسی لیے اس آیت کو دوہرا کر یہاں لے آئے, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. اسی آیت سے اب غور ملے گا اگلی صورت جو ہے اس کا, جس میں کہ جہاد اور قتال کی طرف پھر بات آئے گی, کہ حضور کے اس مشن کی تکمیل کے لیے اپنی جان کھپانا, مال کھپانا, اپنے لیے جہاد اور قتال کو اختیار کرنا, یہ ہر بندہ مومن کا فرض عین ہے اور ہر امتی کا, اگر وہ واقعتاً سچا امتی بننا چاہتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو اس کے لیے لازم ہے. یہ گویا کہ اس آیت کے حوالے سے پھر ہم سورہ حجرات میں دیکھیں گے. محمد رسول اللہ والذین معہ, محمد اللہ کے رسول اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں. اس کی ترکیب دو طرح کی ہو سکتی ہے, ایک تو یہ کہ محمد رسول اللہ ایک جملہ علیحدہ مانا جائے, محمد اللہ کے رسول ہیں, بات ختم ہو گئی صلی اللہ علیہ وسلم. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اور جو ان کے ساتھ ہیں وہ بڑے سخت ہیں کافروں پر اور بڑے رحیم ہیں اور شفیق ہیں اہل ایمان پر آپس میں. اور یا یہ ہو سکتا ہے محمد رسول اللہ اور جو ان کے ساتھ ہیں وہ کفار کے حق میں بہت سخت ہیں اور جو اہل ایمان ہیں ان کے حق میں بہت نرم ہیں. ہو حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم, اور رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اور یہیں سے بات سمجھے آپ کہ محمد رسول اللہ والذین معہ یہ جماعتی زندگی ہے. اب یہاں فرق سمجھ لیے کہ امیر جو ہے جماعت کا وہ رسول ہے, نبی ہے, وہ خود نہیں کھڑا ہو گیا بلکہ اللہ نے اسے مامور کیا, مامور من اللہ ہے. لیکن یہ عمارت تو آخری تھی محمد الرسول اللہ کی کہ جو مامور من اللہ ہو کر آنی تھی, اب وہ تو نبوت اور رسالت کا خاصہ ہوتا, وہ ختم ہوا حضور کے ساتھ. آئندہ اب کوئی عمارت جو ہے وہ مامور من اللہ ہو کر نہیں ہوگی, بلکہ مسلمان سلیکٹ کریں گے, حضرت ابو بکر کو سلیکٹ کیا, حضرت عمر کو حضرت ابو بکر نے نامینیٹ کیا وغیرہ وغیرہ. اور پھر جب بھی کوئی جماعت بنے, کوئی شخص کھڑا ہو اللہ کا نام لے کر اور کہے لوگوں سے من انصاری اللہ, لوگ اس کے ساتھ جمع ہو جائیں, تو وہ ایک جماعت بنے گی کہ ایک دائی ہو اور اس دائی کے ساتھ لبیک کہنے والے اس کے ساتھ آ کر جو ہے اپنی قوتوں کو اور اپنے تعاون کو اس کے ساتھ جمع کر دینے والے, یہ ایک جماعت بنتے ہیں. تراہم رکعین سجدین یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, تم دیکھتے ہو ان کو سجدے میں
اور رکوع میں، اور وہ اللہ کے فضل کے متلاشی ہوتے ہیں اور اللہ کی رضا کے. سیماہم فی وجوہم من اثر السجود، ان کے چہروں پر ایک خاص کیفیت ہوتی ہے ان کے سجدوں کی وجہ سے. جو شخص نماز پڑھنے کا عادی ہوتا ہے اس کے چہرے کے اوپر اس کے آثار ہوتے ہیں. صرف وہ گٹا نہیں جو پڑ جاتا ہے، وہ بھی ہے اپنی جگہ پر، لیکن یہ کہ عام چہرے پر اس کی کیفیات ہوتی ہیں. ذالک مثلہم فی التوراۃ، یہ ان کی مثال درج ہے تورات میں کہ آخری نبی کے ساتھی جو ہوں گے، کیونکہ نماز اتنی یہود میں اس شریعت موسوی میں تھی ہی نہیں، وہاں نماز کا عنصر کم تھا، قربانی کا عنصر زیادہ تھا. تو ان کی جو معبد ہوتے تھے، عبادت گاہ، انہیں قربان گاہ کہتے تھے، وہ مساجد نہیں تھی، قربان گاہ تھی. لیکن یہ کہ ہماری شریعت میں آ کر نماز کو جس قدر اہمیت حاصل ہوئی ہے، اور پنج وقتہ نماز ہے، جس طرح انسانی زندگی کو یہ نماز اپنی گرفت میں لیتی ہے، سارے اس کے معمولات جو ہیں گویا کہ کھوٹا بن جاتی ہے نماز، اور پورے معمولات انسان کے جو ہیں وہ اس کے گرد گھومتے ہیں. تو اس حوالے سے ان کا ایک خاص اثر جو ہے ان کے چہروں پر ہوگا. وہ مثلہم فی الانجیل، اور ان کی مثال انجیل میں بھی ہے، کہ زرعین، ایک ایسی کھیتی کی، اخرج شکہ، جس نے اپنا پٹھا نکالا، فآزرہ، پھر ذرا اس کو کمزور، کمر مضبوط کی اس کی، فاستغلظ، پھر وہ گاڑھا ہوا، فاستوی علی سوقی، پھر اپنی نال پر کھڑا ہو گیا. ظاہر بات ہے کھیتی نکلتی ہے تو بڑی ننی ننی سی، بڑی بہت ہی نرم و نازک سی پتیاں شروع میں آتی ہیں، پھر وہ ابھرتی ہیں، اس کا ایک تنا سا نظر آنے لگتا ہے، تنا گدرا ہوتا ہے، پھر وہ اٹھتا ہے اور آسمان کی طرف چلتا ہے. یہ جو مزدور، اور یہ چیز بہت خوش لگتی ہے، اچھی لگتی ہے، بہت ہی حسین لگتی ہے اس کے لیے جو زراعت کرنے والا ہے، جس نے محنت کی تھی، جس نے ہل چلایا تھا، پانی دیا تھا. اب وہ جب دیکھتا ہے کہ کھیتی اپج رہی ہے، اب یہ پتیاں آ گئی ہیں، اب یہ اس طریقے سے فصل ابھر رہی ہے، لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ، تاکہ اس کے ذریعے سے جلے کافر لوگ. یعنی یہاں اب کاشتکار کون ہے؟ محمد الرسول اللہ. اور یہ جو امت مسلمہ ہے، یہ جماعت المسلمین ہے، جو محمد الرسول اللہ والذین معہ، جو ان کے ساتھ، یہ گویا کہ کھیتی ہے محمد کی. ایک ایک آپ نے بیج جو ہے وہ بویا ہے، اور مکی دور کے اندر آپ کو معلوم ہے ایک ایک کے لیے کتنی آپ نے محنتیں کی ہیں، دعائیں کی ہیں، راتوں کو جھولی پسار پسار کر اللہ سے دعائیں کی ہیں، اے اللہ عمر بن الخطاب یا عمر بن الحشام میں سے ایک کو تو ضرور میری جھولی میں ڈال دے. تو یہ اللہ کی اس کی کھیتی ہے، کھیت. اب یہ ظاہر بات ہے کہ وہ باغبان جو ہے یا جو کاشتکار ہے، اس کا دل خوش ہو رہا ہے، باغ باغ ہو رہا ہے، اور کفار جل رہے ہیں. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم، ان میں سے جو لوگ بھی ایمان اور عمل صالح کا حق بتمام و کمال پورا کر دیں گے، اللہ کا وعدہ ہے اسے مغفرتم واجر عظیمہ، مغفرت کا بھی، اجر عظیم کا بھی. اور یہ اب یاد کیجئے سورہ نور کی آیت جو تھی، اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض، جو بھی تم میں سے ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کر دیں گے انہیں خلافت عطا کرے گا زمین میں. وہ ہے زمینی طور پر دنیاوی اعتبار سے کامیابی کا وعدہ جو اللہ نے کیا، یہ ہے اخروی اعتبار سے کامیابی، اور یہ اصل کامیابی. جب اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے تو اصل کامیابی بھی یہ کامیابی ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما، اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم، آمين يا رب العالمين. سورة الحجرات، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون، صدق الله العظيم. یہ جوڑا تھا سورہ محمد اور سورہ فتح، یہ منفرد سورت ہے اور اس کی حیثیت ترتیب کے اعتبار سے زمین میں کی ہے. سورہ فتح کے آخری رکی کے مضامین کی جس میں شرح آئی ہے، تفصیل آئی ہے، اس اعتبار سے زمیمہ ہے، لیکن نہایت جامع صورت ہے دو اعتبارات سے. ظاہر بات ہے کہ محمد رسول اللہ کا جو مشن بیان ہو گیا، غلبہ دین، اب اس کے لیے اجتماعیت درکار تھی، بغیر اجتماعیت کے تو وہ ممکن نہیں ہے. وہ اجتماعیت ایک دور تک رہی ہے ایک جماعت کی شکل میں، اس کے بعد اسی اجتماعیت نے شکل اختیار کر لی ہے خلافت کا نظام حکومت. وہ خلافت کا نظام حکومت ہے جس نے کہ پھر حضور کے اس مشن کو آگے بڑھایا ہے. حضرت ابو بکر کا دور خلافت، حضرت عمر کا، حضرت عثمان کا، سیلاب جو چلا ہے، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، اب یہ حکومت کے نظام کے تحت چل رہا ہے، پورے اجتماعی بندوبست کے تحت چل رہا ہے. یہ سورہ مبارکہ اس اعتبار سے مسلمانوں کی اجتماعیت
اور اسلامی ریاست اور تمدن کے جو بنیادی اصول ہیں ان کو بیان کر رہی ہے. اور ظاہر بات ہے کہ جب اس پورے مشن کی تکمیل کا دار و مدار اس اجتماعیت پر ہے تو وہ چیزیں کہ جس سے اس اجتماعیت کو غدر پہنچنے کا اندیشہ ہو اور اس میں کمزوری پیدا ہو سکتی ہو ان کے خلاف نشاندہی کی ہے, یہ مت کرو. پہلی آیت جو ہے وہ مسلمانوں کی اجتماعیت چاہے وہ جماعتی شکل میں ہو اور چاہے وہ ریاستی شکل میں ہو اس کا جو قانونی اور دستوری ڈھانچہ ہے اسے بیان کر رہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اہل ایمان اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. تمہارے اجتماعی نظام کے اندر جو بھی نظام اطاعت ہے, نظام امارت ہے, نظام خلافت ہے, وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر اندر ہوگا. کوئی امیر جماعت ہے اس کا حکم بھی ہوگا تو دائرے کے اندر اندر, باہر نہیں. خلیفہ ہے تو اس کا حکم بھی ہوگا واجب الاطاعت تو دائرے کے اندر اندر ہوگا, باہر نہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ کا تقوی اختیار کرو, ان اللہ سمیع علیم, اللہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے. اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ صرف قانون اور دستور ہی نہیں ہوتا, انسانی جو اجتماعیت ہے اس میں ثقافت اور تہذیب کے لیے کچھ ایموشنل چیزیں بھی ہوتی ہیں, کچھ جذباتی چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کے ساتھ وابستگی ہو تو وہ اجتماعیت مضبوط رہتی ہے. یہ جو ایموشنل جو اٹیچمنٹ ہے اسلامی ثقافت میں وہ کل کی کل اور ہمیشہ کے لیے صرف ایک ذات کے ساتھ ہے, اور وہ ذات ہے محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے محبت, آپ کی تعظیم, آپ کا احترام, آپ کا ادب, آپ کی بات آ جائے تو چپ ہو جانا, چاہے سمجھ میں آیا یا نہیں آیا, غور کریں گے بعد میں, زبان نہ ہلے, اب آپ کی بات کے خلاف زبان نہ ہلے. آپ کی بات کو پیش کریں تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ بعد میں تحقیق کریں گے کہ واقعتاً یہ حدیث ہے بھی کہ نہیں ہے, لیکن اس وقت چپ ہو جائیں. اس لیے کہ یہ ادب کا تقاضا ہے کہ کوئی بات جو ہے وہ محمد الرسول اللہ کے حوالے سے کی جا رہی ہو اور اس کے بعد بھی ہم اپنا عقول لگائیں, میں نہیں, میرا خیال, میرا فلسفہ, نہیں, یہ اصل میں اس ادب اور احترام کے منافی ہے. تو ہماری تہذیب جو بنتی ہے وہ اصل میں حضور سے جو جتنا قریب ہو اتنا ہی ہمارے دلوں سے قریب ہو, اتنی ہی اس کی ہمارے اندر جو ہے محبت ہو. یہ ایک ہے, یوں سمجھیے کہ مسلمانوں کی وہ قانونی اور دستوری تو اللہ اور اس کے رسول کے احکام, نو لیجسلیشن کین بی ڈن ہیئر, ریپنڈنٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سننا, یہ کافی ہے. اگر اس کو نافذ کر دیں, نافذ کرنے کا مرحلہ نہیں آیا ہمارے ہاں, الفاظ یہ لکھے رہے ہیں. منافقت جو ہے ہماری دستور کی وہ یہ ہے کہ اس میں یعنی قرارداد مقاصد بھی ہے, یہ دفعہ بھی رہی ہے, لیکن اس کی تنفیذی حیثیت کوئی نہیں. تنفیذ ہو جائے اس کی تو دستوری تو تقاضا پورا ہو گیا, لیکن تہذیب اور تمدن اس میں یہ ہے کہ برکت اور محور جو ہے اس کا وہ محمد الرسول اللہ کی ذات ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے اہل ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے اوپر بلند نہ کرو. ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض, اور نہ ہی جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بلند آواز سے بات کر لیتے ہو ایسے ان سے بات کرو. ان تحبط اعمالکم, ایسا نہ ہو کہ تمہیں پتہ بھی نہ چلے, انتم لا تشعروا, اور تمہارے سارے اعمال حبط ہو جائیں. نبی کی شان میں گستاخی سے تمہاری ساری نیکیاں حبط ہو سکتی ہیں. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى, یقینا وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں اللہ کے رسول کے سامنے وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے چن لیا ہے, پسند کر لیا ہے, ان میں تقوی پیدا ہوگا. رسول کے سامنے آوازیں دبی رہیں, رسول کے سامنے جو ہے سرتابی نہ ہو. لہم مغفرت و اجر عظیم, ان کے لیے مغفرت بھی ہے اجر عظیم بھی ہے. ان الذين ينادونك من وراء الحجرات, وہاں پر چونکہ عرب کے جو بدو آتے تھے باہر سے, وہ اکھڑ لوگ, غیر مہذب لوگ, وہ آ کے کھڑے ہو کر جو ہے آوازیں دینی شروع کر دیتے تھے حضور کے حجرات کے باہر, یا محمد اخرج علینا, ہم ملنے کے لیے آئے ہیں. تو یہ ویسے بھی تہذیب کے خلاف ہے, ایک شخص کے اپنے معمولات ہیں, اور دوسرے یہ کہ حضور کی خاص طور پر جو ہے آپ کی تو ایک طرح کی توہین ہے. ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون, جو لوگ آپ کو پکارتے ہیں آوازیں دیتے ہیں حجروں کے باہر سے دیواروں کے پرے سے, یہ لوگ نا عقل ہیں, نا سمجھ ہیں. ولو انهم صبروا, اگر وہ صبر کرتے, حتى تخرج اليهم, یہاں تک کہ آپ خود برآمد ہوتے, باہر تشریف لاتے ان کی طرف, لکان خیر لهم, یہ آپ ان کے لیے کہیں بہتر ہوتا. واللہ غفور رحیم, لیکن اللہ غفور الرحیم ہے, ان میں بدنیت ہی نہیں ہے, یہ در حقیقت ان کا اکھڑ پن ہے, یہ ان کا دیہاتی پن ہے, اجڑ پن ہے, جس کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں. لیکن یہ کہ اگر وہ دل سے ہوتی تو پھر بہت بڑا سزا ہوتی, لیکن اللہ غفور اور رحیم ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین, اہل ایمان جب تمہارے پاس کوئی فاسق آدمی کوئی بڑی خبر لے کر آئے تو تحقیق کر لیا کرو, بغیر تحقیق کے اقدام نہ کر بیٹھو. کوئی شخص آگے کہتا ہے فلاں قبیلے والے جو ہیں وہ تیاری کر رہے ہیں, وہ ہمارے اوپر حملہ کرنے والے ہیں,
اب آپ نے سوچا ہم پریمپٹ کیوں نہ کرتے، کیوں نہ پہلے بڑھ کر ہم جو ہے ان پر حملہ کر دیں، بعد میں معلوم ہو کہ وہ تو کوئی ایسی بات ہی نہیں تھی، جھوٹی خبر تھی، تو پھر کیا ہوگا؟ پشیمان ہونا پڑے گا نا. فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، کہ پھر جو کچھ تم کر بیٹھو گے اس پر تمہیں نادم ہونا پڑے گا. تو اس کے لیے جو افواہوں پر کوئی اقدام نہ کیا جائے. ہاں اگر خبر لانے والے ابو بکر صدیق ہوں تو بات اور ہے، پھر ان کی خبر جو ہے اس کے لیے کسی تصدیق اور تحقیق اور تفتیش کی ضرورت نہیں. ان جاکم فاسقون بنبئین، اب تمہاری اجتماعیت میں تو ہر طرح کے لوگ ہیں، ہر سطح کے لوگ ہیں، تو دیکھ لو کہ خبر لانے والا کون ہے. اگر وہ ناقابل اعتبار ہے، کردار کے اعتبار سے جو ہے گھٹیا ہے، اونچا نہیں ہے، تو پھر تحقیق کرو. وعلموا ان فیکم رسول اللہ، اور یہ بھی جان لو تمہارے مابین جو ہے یہ اللہ کے رسول ہیں. یہ کیوں بتانا پڑا؟ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے لیے تو دیکھیے حضور کی ایک ہی نسبت ہے کہ آپ اللہ کے رسول، ہم آپ کے امتی. وہاں جو لوگ تھے، کوئی حضور کا خسر تھا، اب خسر تو باپ کے درجے میں ہوتا ہے، حضرت ابو بکر خسر تھے کہ نہیں تھے، حضرت عمر خسر تھے کہ نہیں تھے، کوئی چچا ہے، چچا بھی باپ کے درجے میں ہے، حضرت حمزہ ہوں، حضرت عباس، کون ہے؟ چچا ہے. اس اعتبار سے وہاں تو رشتے تھے مختلف قسم کے تھے، پھر ازواج مطہرات تھے، ان کے لیے حضور شوہر تھے. اب بیوی اور شوہر کے درمیان جس طرح کا معاملہ ہوتا ہے، وہ ظاہر بات ہے کہ اس کے اندر وہ تکلفات تو نہیں ہوتے. لیکن یہاں کہا دیکھو یہ چیزیں جو ہیں یہ ثانوی رکھو ذہن میں، یہ جان لو کہ ان کی پہلی اور مقدم حیثیت یہ کہ اللہ کے رسول ہے. اس کی محمد الرسول اللہ جو ہم نے پڑھا تھا سورہ فتح کے آخر میں، ان کی اس حیثیت کو ہمیشہ پیش نظر رکھو، اور اپنی کوئی کسی دوسری حیثیت کے حوالے سے ان کے ساتھ کوئی اور طرح کا برتاؤ نہ کر بیٹھنا. وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لا يطيعكم في كثير من الامر، اگر وہ تمہارا کہنا ماننے لگ جائے اکثر معاملات میں، لعنتم، تم مشکل میں پڑ جاؤ گے. ولیکن تمہیں تو چاہیے تم یہ دیکھو حضور کا رجحان کیا ہے، حضور کیا پسند کرتے ہیں، حضور کی رائے کیا ہے. ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، لیکن اللہ نے تو تمہارے نزدیک ایمان کو محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں کھبوا دیا ہے. یہ صحابہ کرام کی بہت بڑی مدح ہے جو یہاں کی گئی ہے، کہ ان کے نزدیک ایمان کو اللہ نے محبوب کر دیا اور اس کو اللہ نے ان کے دلوں میں مزین کر دیا، کھبا دیا. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور تمہارے نزدیک بہت ناپسندیدہ بنا دیا ہے کفر کو بھی اور گناہ کو بھی اور نافرمانی کو بھی. اولئک هم الراشدون، یقینا یہی لوگ ہیں کہ جو کامیاب ہیں اور نیک راہ پر ہیں. فضل من اللہ ونعمہ، یہ اللہ کا فضل ہے، اس کی نعمت ہے. واللہ علیم الحکیم، اللہ علیم اور حکیم ہے. اب اس کے بعد یہ کہ اجتماعیت خط کتنی ہی اعلیٰ ہو، انسانی اجتماعیت میں اختلافات اور تفرقے اور یہاں تک کہ آپس میں جھگڑے کی نوبت بھی آ سکتی ہے. صحابہ کرام میں بھی آئی ہے، حضرت علی اور حضرت معاویہ کے مابین جنگیں ہوئیں، حضرت علی اور حضرت عائشہ کے درمیان ہوئیں. لہذا جو ڈی فیکٹو سچویشن، اس کو سامنے رکھ کر قاعدہ قانون بتایا جا رہا ہے. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، اگر اہل ایمان میں سے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے، فاصلہ ہو بینا ہوما، تو تمہارا فرض ہے کہ ان کے درمیان صلح کراؤ. ان ڈفرنس کی روش صحیح نہیں ہے کہ صاحب ہمیں کیا آپس میں، آپس نہیں، یہ تو امت مسلمہ کا معاملہ ہے، اور جو بھی رکھنا پڑ رہا ہے وہ امت کی مجموعی طاقت میں ضعف پیدا ہو رہا ہے. اور امت کی مجموعی طاقت کے ضعف کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ جو مشن ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کو ضعف پہنچ رہا ہے. لہذا یہ فرض سمجھو. فاصلہ ہو بینا ہوما، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى، پھر اگر ایک ان میں سے فریق دوسرے پر زیادتی کرے، فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي، اب سب مل جل کر اس سے لڑو جو زیادتی کرتا ہے. اب وہ دو فریقوں کا معاملہ نہیں رہا، تم نے صلح کرائی تھی، اب اس صلح کے بعد بھی وہ زیادتی کر رہا، تو گویا کہ وہ چیلنج کر رہا ہے پوری امت کو، لہذا پوری امت لڑے اس سے، یہاں تک کہ حتیٰ تَفِيَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ، یہاں تک کہ وہ اللہ کے امر کی طرف لوٹ آئے. فانفات، اگر لوٹ آئے صلح کی اس بات کے اوپر دوبارہ کاربند ہو جائے، فاصلے ہو بینا ہوما، پھر ان کے مابین صلح کرا دو، بالعدل، انصاف کے ساتھ. واقصتو، اور دیکھنا انصاف کرنا. اب ایسا نہ ہو کیونکہ اس کے فریق کے خلاف تم نے اقدام کیا تھا، تو اب ان پر کوئی ناروا زیادتی کر دو، ہے تو تمہارے مسلمانوں میں سے ہی نا. ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالی انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. انما المؤمنون اخوۃ، مسلمان تو سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، اہل ایمان. فاصلحوا بین اخویکم، تو اپنے دو بھائیوں کے مابین صلح کرا دیا کرو. واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اس کے بعد دو آیتوں میں تین تین احکام آ رہے ہیں جو بظاہر چھوٹے ہیں، لیکن یہ کہ یہ سماجی سطح پر، معاشرتی سطح پر دلوں کے اندر جو ہے بوجھ پیدا کر دینے والے، دشمنی کا بیج ڈال دینے والے ہیں. باتیں معمولی ہوتی ہیں، لیکن یہ کہ یہ اس سے بھی کیا ہوگا، دو مسلمانوں کے دل پھٹ گئے تو اس کا مطلب ہے امت کی مجموعی قوت کو ضعف پہنچا.
یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم، دیکھو اہل ایمان تم میں سے کوئی ایک گروہ دوسرے گروہ کا مذاق نہ اڑائے، تمسخر نہ کرے، تو ہو سکتا ہے کہ جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو ان سے اللہ کے ہاں، اللہ کی نگاہ میں جو مذاق اڑا رہے ہیں. ولا نساؤں میں نسائیں، اسی طرح کوئی عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں. عسى ان یکون خیرا منھم، ہو سکتا ہے کہ وہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو ان سے جو مذاق اڑا رہی ہیں. ولا تلمزوا انفسکم، اپنے آپ کو عیب نہ لگاؤ، خام خواہ کے عیب چینی کرنا اور عیب لگا دینا اپنے آپ کو، یعنی تو اپنے مسلمان بھائی کو لگا رہا ہے تو اپنے آپ کو لگا رہا ہے، تمہارا بھائی ہے وہ. ولا تنابزوا بالالقاب، اور لوگوں کے چڑانے والے نام رکھ دینا، ان کے نام ہیں انہی ناموں سے ان کو پکارو، ان کے لیے نام جو ہے وہ نئے تجویز کر کے ان کو اسے مخاطب نہ کرو. بیسر اسم الفسوق بعد الایمان، ایمان کے بعد تو برے نام بھی برے ہیں. وَمَن لَّمْ يَتُوبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو بعد نہیں آئیں گے وہی ظالم ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اور دیکھو اہل ایمان زن سے زیادہ بچو، زیادہ زن نہیں ہونا چاہیے. واقعات حقائق سامنے آئے تو بات اور ہے، خام خواہ گمان کر لینا کہ اس کو تو مجھ سے جو ہے کوئی قد ہے، اس کو تو مجھ سے کوئی دشمنی ہے، یہ مجھ سے کوئی بغض رکھتا ہے، اور یہ کوئی بغیر اس کے کہ کوئی اس کے لیے آپ کے پاس شواہد ہوں دلائل ہوں، تو یہ سوء زن جو ہے اس سے بچو. ان اباب و بند اس بن، بعض زن جو ہے وہ گناہ کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں. ولا تجسسو، اور تجسس نہ کیا کرو، خام خواہ کھود کرید کرنا کسی گھر میں کیا ہو رہا ہے، جیسے مکھی ہوتی ہے وہ گندگی ہی تلاش کرتی ہے بیٹھنے کے لیے، کچھ لوگوں کی مزاج ایسے پرورٹڈ ہوتے ہیں کہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہیں نہ کہیں کوئی گند انہیں ملے اور وہ پھر اس کو لے اڑے، اس کا پھر جو ہے وہ اسکینڈل بنائے. ولا تجسسو ولا یغتب بعضکم بعضا، اور آپس میں ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم میں سے کوئی شخص اسے پسند کرے گا کہ وہ اپنے کسی مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ فکرہتموہ، یہ تو تمہیں بہت برا لگا، تم سوچتے ہو گے ایسی بات اللہ نے کیا کیسے دی، کون چاہے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت جو ہے کاٹ کر کھائے، لاش پڑی ہوئی ہے. لیکن اخلاقی سطح پر یہی کام تم کرتے ہو، جیسے مردہ جو ہے اپنا دفاع نہیں کر سکتا، جدھر سے چاہو بوٹی اڑا لو، ایسے جو بھائی آپ کا موجود نہیں ہے وہاں آپ اس کی برائی کر رہے ہیں، وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا، وہ وضاحت نہیں کر سکتا، ایکسپلین نہیں کر سکتا کہ صاحب آپ کو مغالطہ ہوا، یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ غلط ہے. تو چونکہ وہ اپنی عزت کو ڈیفینڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اس وقت، ہاں موجود ہو تو کرو بات تاکہ پھر وہ وضاحت کرے، اس کی وہ جو بھی ہے اس کو، اس کے لیے پھر جرات چاہیے کسی کے سامنے موجود بات کرنا، لیکن یہ کہ غیر موجودگی میں بات کرنا یہ ایسے ہی ہے جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھایا. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ تواب الرحیم، اللہ تواب الرحیم ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے لوگو، ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے ایک مرد اور ایک عورت سے، آدم اور حوا سے، اور تمہیں بنا دیا ہے قوموں اور قبیلوں کی شکل میں، لتعارفوا، تاکہ ایک دوسرے کو پہچانو. یہ جو قبیلے ہیں قومیں ہیں، یہ کوئی آپس میں ایک دوسرے کے اوپر جو ہے اپنی فوقیت جتانے کے لیے نہیں ہے، ہمارا قبیلہ اونچا اور ہماری قوم اونچی اور یہ گھٹیا لوگ اور یہ گھٹیا نیچ کے لوگ، یہ اونچ نیچ جو ہے یہ در حقیقت اسلام کے مزاج کے بالکل منافی. یہ تو ہم نے صرف تعارف کے لیے بنایا، یہ بنو امیہ میں سے ہے، یہ بنو ہاشم میں سے ہے، یہ فلاں ہے، یہ آرائی ہے، یہ راجپوت ہے، کوئی حرج نہیں اس میں. لیکن یہ کہ یہ سمجھنا کہ ہمارا قبیلہ، ہماری قوم، ہماری نسل اونچی ہے اور فلاں قبیلہ اور فلاں قوم اور فلاں نسل جو ہے وہ نیچی ہے، بس یہ ہے کہ جو ساری برائی کی جڑ ہے، جبکہ سب کے سب آدم اور حوا کی اولاد ہو، تو فرق کہاں ہوا پھر؟ تمہارے ابو جد تو ایک ہی ہیں. ہاں، عزت کی بنیاد اگر کوئی ہے تو تقویٰ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو زیادہ اللہ سے ڈرنے والا، اللہ پرہیزگاری اختیار کرنے والا ہے. ان اللہ علیم الخبیر، یقیناً اللہ سب کو جاننے والا اور باخبر ہے. قالت الاعراب آمنا، بھی اہم ترین حصہ جو سورت کا ہے وہ اب آیا ہے، اور یہاں ہے فرق کیا جا رہا ہے کہ ایک ہے مسلمان، ایک ہے مومن. مسلم اور مومن میں زمین و آسمان کا فرق ہے. قالت الاعراب آمنا، یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. قل، اے نبی کہہ دیجئے، لم تؤمنوا، تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. ولیکن قولوا اسلمنا، بلکہ یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے، مطیع ہو گئے، اطاعت قبول کر لی. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. یعنی ایک ہے زبان پر ایمان کا آ جانا، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله، یا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول اللہ، جو شخص بھی کہہ دے مسلمان ہو گیا، ایک قانونی ایمان اسے حاصل ہو گیا، مسلمان کی کا سٹیٹس اسے حاصل ہو گیا. حقیقی ایمان وہ ہوگا جب وہ دل میں اتر جائے اور یقین کی شکل اختیار کرے.
ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. تو ایمان بالقلب، ایمان باللسان، ایمان باللسان سے مسلمان ہو گیا آدمی. دنیا میں اسی پر سارا معاملہ ہوگا، اس لیے کہ دل کی کیفیت تو ہم جانتے ہی نہیں. آخرت میں اس پر معاملہ ہوگا، اللہ دیکھے گا دل کو. زبانی کلامی کوئی مسلمانوں کا بڑا لیڈر بنا پھرتا رہا ہو دنیا کے اندر، لیکن یہ کہ وہاں تو اگر اس کے دل میں ایمان نہیں تھا تو وہ علیحدہ کر دیا جائے. یہ ہے فرق، جو ہے زمین و آسمان کا فرق ہے کہ اسلام اور ہے، ایمان اور ہے. ہاں، جس کے دل میں بھی یقین ہے، عمل میں بھی اسلام ہے، کیا کہنے ہیں، نور العلیٰ نور، وہاں مترادف ہو جائیں گے معنی، مومن مسلم، مسلم مومن برابر ہو گئے، تو دونوں چیزیں ہیں. لیکن جہاں یہ علیحدہ ہو گئے، جیسے کہ یہاں کہا کہ ابھی تمہارا یہ لوگ جب کہ فتح ہو گئی، اور فتح کے بعد تو اب لوگوں نے جوک دک جوک آ کر اور قبیلے کے قبیلے آ رہے ہیں اور دین میں داخل ہو رہے ہیں. کبھی ایک ایک کے لیے حضور جو ہے اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے، پورے پورے قبیلے آ کر اطاعت کر رہے ہیں. تو یہ ایمان وہ ایمان تو نہیں ہے نا. یہ تو فیصلہ کر لیا انہوں نے، اٹس نو یوز کنٹینیوئنگ ریزسٹنس، اب تو بات ختم ہوئی، معاملہ بک گیا، اب تو عرب کے اوپر جو ہے محمد کا تسلط ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم، فیصلہ کن، لہٰذا چلو اب اللہ کا نام لو، اطاعت قبول کر لو. تو وہ اسلام تو ہو گیا جب انہوں نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، لیکن یہ ایمان نہیں ہے، اس مغالطے میں نہ رہنا. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا. اس حال میں بھی اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کچھ کم نہیں کرے گا. یہ اللہ کی رعایت ہے جو کر رہا ہے، ان اللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. لیکن اگر یہ جاننا چاہتے ہو کہ حقیقی ایمان کیا ہے، تو اب یہ آیت نمبر 15 جو ہے سورہ حجرات کی، یہ اہم ترین آیت ہے، اہم ترین آیت ہے قرآن مجید کی. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. مومن تو صرف وہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں نہیں پڑے، یقین کی شکل پیدا ہو گئی. یقین پیدا کرے ناداں، یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری. اور اس یقین کا ظہور کیا ہوگا، وہ جاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور وہ جہاد کریں اللہ کی راہ میں اپنی جانوں اور مال کے ساتھ. اولئک ہم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں. یہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ سورہ فتح کے آخر میں جو آیا تھا، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، اس کا جوڑ یہاں ہے کہ وہ جو مقصد بعثت محمدی ہے، غلبہ دین، جو ایک حد تک تو عرب کی حد تک مکمل ہو گیا، اور اس کے لیے بھی مسلمانوں نے جانیں دی ہیں، سینکڑوں صحابہ نے اپنی جانوں کا جو ہے نذرانہ پیش کیا، تب ہوا ہے. کتنے جو بدر میں شہید ہو گئے، کتنے احد میں ہو گئے، کتنے اس کے بعد ہوئے ہیں. لیکن یہ کہ اب جو مرحلہ ہے وہ ہے عالمی سطح پر اسلام کے غلبے کی جد و جہد. اب کون کرے گا اس کے لیے؟ ظاہر بات ہے وہی کہ جو اللہ اس کے رسول کا کلمہ پڑھنے والے ہیں. لیکن ان میں سے ایک ہے صرف کلمہ پڑھنے والے، وہ تو صرف مسلمان ہیں. ایک وہ جو واقعی تن ایمان جن کے دلوں میں پیدا ہو جائے، تو اس کا ان کے لیے تو یہ ہے کہ ان کا تن من دھن اور ان کے لیے ان کی بیشتر مسائل جو ہے لگے اس مقصد کے لیے کہ اللہ کے دین کا بول بالا ہو اور اللہ کا دین غالب ہو. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون. صرف یہ لوگ سچے ہیں دعوی ایمان میں. قل اتعلمون الله دينكم بدينكم، ان سے کہہ دیجئے نبی، کیا تم اللہ کو جتلانا چاہتے ہو اپنا دین کہ ہم اسلام لے آئے، ہم تو واللہ يعلم ما في السماوات وما في الارض، اللہ تم جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے، واللہ بكل شيء عليم، اللہ ہر چیز سے واقف ہے. یمنون علیک یسلموا، اے نبی آپ پر احسان دھرتے ہیں کہ یہ اسلام لے آئے. قل لا تمنوا علی اسلامکم، کہہ دیجئے مجھ پر اپنے اسلام کا احسان مت دھرو. بل اللہ یمن علیکم الہداکم للایمان ان کنتم صادقین، بلکہ اللہ تم پر احسان دھر رہا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کا راستہ دکھا دیا. اسلام کی سڑک پر آ گئے تو ایمان تک بھی پہنچ جاؤ گے اگر مخلص ہو. ان کنتم صادقین، اگرچہ پہلا قدم ابھی تمہارا صرف اسلام پر آیا ہے، لیکن اسلام پر آنا بھی اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اب اسے ایمان تک پہنچنے کے لیے امکان پیدا ہو گیا، راستہ کھل گیا. اگر تم سچے ہو، یہ اسلام لانا بھی تمہارا اگر دھوکے کے تحت ہے تو بات اور ہے، پھر تم منافق ہوئے.
لیکن یہ کہ اسلام لانا اگر دھوکے کے ساتھ نہیں ہے تو اگر تم یہ اسلام بھی اگر سچے دل کے ساتھ لے آئے ہو خلوص کے ساتھ تو گویا کہ ایمان کا راستہ کھل گیا ہے. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض, یقینا اللہ تعالی جانتا ہے آسمان اور زمین کی ہر چھپی چیز کو, واللہ بصیر بما تعملون, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.